मोहतरम नाजरीन, जिस तरह माँ बाप के अपनी औलाद पर बेशुमार हुकूक़ होते हैं जो हर औलाद को अदा करना चाहिए, इसी तरह औलाद के भी अपने माँ बाप पर बहुत से हक़ होते हैं जो हर माँ बाप को अदा करना चाहिए। जिस तरह कल क़यामत के दिन माँ बाप के हुकूक़ अदा ना करने की वजह से औलाद पकड़ी जाएगी और औलाद से सवाल होगा, इसी तरह औलाद के हुकूक़ अदा ना करने की वजह से माँ बाप भी पकड़े जाएंगे और माँ बाप से भी सवाल होगा। लिहाजा माँ बाप औलाद के हुकूक़ अदा करें और औलाद अपने माँ बाप के हुकूक़ खंदा पेशानी के साथ अदा करें। हमने अपनी पिछली वीडियो में माँ बाप के हुकूक़ के हवाले से बात की थी और आपको बताया था कि माँ बाप के इंतकाल करने के बाद औलाद पर माँ बाप के क्या क्या हक़ होते हैं जो हर औलाद को अदा करना चाहिए। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन में आपको वो वीडियो ज़रूर मिल जाएगा, उस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिएगा। आज की इस वीडियो के हवाले से हम आपको बताने वाले हैं कि औलाद के माँ बाप पर क्या क्या हक़ होते हैं जो हर माँ बाप को अदा करना चाहिए। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करके पूरा ज़रूर देखिएगा। साथ ही हमारे चैनल पर पहली बार तशरीफ़ लाए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि हर इस्लामी वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। देखें, सबसे पहला हक़ औलाद का माँ बाप पर यह है कि जब बच्चे की पैदाइश हो तो उस बच्चे का अच्छा नाम रखा जाए। अच्छा नाम रखने से मुराद ये है कि बच्चे का नाम बुज़ुर्गों के नाम पर रखना चाहिए, नबियों के नाम पर बच्चे का नाम रखा जाए, हुजूर के नाम पर रखा जाए या अल्लाह के वलियों के नाम पर अपने बच्चों का नाम रखा जाए। हुजूर हदीस में इरशाद फरमाते हैं कि अपने बच्चों का नाम नबियों के नाम पर रखो, इसमें बड़ी बरकत होती है। और आप जानते हैं कि नाम का असर इंसान की ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा होता है। लिहाजा जब भी अपने बच्चे का नाम रखें तो बहुत सोच समझ कर नाम रखें और अपने बुज़ुर्गों के नाम पर या हुजूर के नाम पर नाम रखना चाहिए। लेकिन अफसोस का मकाम यह है कि आज बहुत से हमारे भाई मॉडर्न बनने के चक्कर में मॉडर्न लिबादा ओढ़कर मॉडर्न बनने की ख्वाहिश रखते हुए अपने बच्चों का नाम भी मॉडर्न तरीके से रखना चाहते हैं। किसी का नाम बंटी होता है, किसी का नाम बबली होता है, किसी का नाम गुड्डू होता है तो किसी का नाम बबलू होता है। गर्ज़ ये कि इस तरह से नाम रखे जाते हैं जिनका कोई माना और मतलब नहीं निकलता है। लिहाजा जब भी अपने बच्चों का नाम रखें तो ऐसा नाम रखें जिसका कोई अच्छा सा माना और मतलब निकलता हो। एक बहुत बड़ी गलती अक्सर हमारे घरों में ये की जाती है कि प्यार और मोहब्बत में हम अपने बच्चों का नाम बिगाड़ कर लेना शुरू कर देते हैं। छोटे छोटे लफ्ज़ों से बच्चों को पुकारना शुरू कर देते हैं या उल्टे सीधे अलकाब से बच्चों को पुकारना शुरू कर देते हैं। देखिए, अच्छी तरह याद रखें, प्यार और मोहब्बत में जो नाम बचपन में बच्चों का पड़ जाता है वो ज़िंदगी भर फिर नहीं छूटता। इसलिए कभी भी उल्टे सीधे नामों से अपने बच्चों को ना पुकारें। बच्चों का अच्छा नाम रखें और खुसूसन कोशिश ये करें कि हुजूर के नाम पर या नबियों के नाम पर या वलियों के नाम पर, बुज़ुर्गों के नाम पर अपने बच्चों का नाम रखें, क्योंकि नाम का असर इंसान की ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा पड़ता है। औलाद का दूसरा हक़ माँ बाप पर यह है कि बच्चे को पाक कमाई से पाक रोज़ी दी जाए, यानी हलाल खाना खिलाया जाए, हलाल रोज़ी खिलाई जाए। देखें, अच्छी तरह याद रखें कि नापाक खाना बच्चे के अंदर नापाक आदतें पैदा करता है। बच्चा फिर बड़ा होकर बदअखलाक निकलता है, बेअदब हो जाता है, बदमिजाज हो जाता है या और भी तमाम तरह की जो है वो नाफरमानियाँ उसके अंदर पैदा हो जाती हैं। माँ बाप का शदीद नाफरमान होता है। लिहाजा कोशिश ये करें कि बचपन ही से अपने बच्चों के मुँह में हलाल निवाला डालें, हलाल रिस्क खिलाएँ, हलाल रोज़ी कमाएँ, ख़ुद भी हलाल खाएँ और अपने बच्चों को भी हलाल खिलाएँ। औलाद का तीसरा हक़ माँ बाप पर यह है कि बच्चे को बहलाने फुसलाने के लिए कभी भी बच्चों से झूठा वादा ना करें। आमतौर पर आपने देखा होगा हमारे घरों में कि बच्चे जब बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे होते हैं तो उनको खामोश करने के लिए, शांत करने के लिए बच्चों से झूठा वादा कर दिया जाता है। लिहाजा ये भी बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। बच्चों से वही वादा करें जिसको आप पूरा कर सकते हैं, वरना झूठा वादा बच्चों से कभी भी ना करें, क्योंकि झूठा वादा करना ये बच्चों की आने वाली ज़िंदगी के लिए बहुत ही ख़तरनाक और ज़हर कातिल है। लिहाजा ये बच्चों का तीसरा हक़ है जो माँ बाप को अदा करना चाहिए। औलाद का चौथा हक़ माँ बाप पर यह है कि ज़ुबान खुलते ही अल्लाह का नाम बच्चों को सिखाया जाए, कलमा तैयबा सिखाया जाए, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह बार बार बच्चों को ये रिपीट कराया जाए, सिखाया जाए और धीरे धीरे कलमे का दूसरा टुकड़ा यानी मुहम्मद रसूलुल्लाह पूरा कलमा धीरे धीरे बच्चों को सिखाया जाए, यानी अल्लाह का नाम याद कराया जाए, अल्लाह उसके रसूल का नाम सिखाया जाए। लेकिन आमतौर पर यहाँ भी मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे यहाँ बच्चों की जब ज़ुबानें खुलती हैं तो वो अल्लाह का नाम नहीं सीखते बल्कि गाना गाना सीख जाते हैं, क्योंकि हमारे घरों में गाना गाने का माहौल होता है, गाना सुनने का माहौल
ہوتا ہے، گانا بجانے کا ماحول ہوتا ہے، لہذا بچے جو سنتے ہیں اسی کو فالو کرتے ہیں اور گانا گانا بہت جلدی سیکھ جاتے ہیں، ہائے ہلو بہت جلدی سیکھ جاتے ہیں، اللہ اس کے رسول کا نام اتنی جلدی نہیں سیکھ پاتے۔ لہذا کوشش یہ کریں کہ جب بھی بچوں کی زبانیں کھلیں تو بچوں کو اللہ اس کے رسول کا نام یاد کریں، کلمہ طیبہ بچوں کو سکھائیں۔ اور اولاد کا پانچواں حق ماں باپ پر یہ ہے کہ اپنے بچوں کو کسی متقی اور پرہیزگار پڑھانے والوں کے سپرد کر کے ان کو دین کی تعلیم دلوائی جائے۔ اور اولاد کا چھٹا حق ماں باپ پر یہ ہے کہ قرآن عظیم جب بچوں کا ختم ہو جائے، قرآن عظیم ختم کرنے کے بعد کبھی کبھی اپنے بچوں کو قرآن کی تلاوت کی تاکید بھی کرتے رہیں۔ عام طور پر ہم نے دیکھا ہے بچے جب قرآن عظیم ختم کر لیتے ہیں تو پھر پورا مہینہ نکل جاتا ہے، 2 مہینے نکل جاتے ہیں، بعض اوقات تو پورا سال نکل جاتا ہے، صرف رمضان میں قرآن عظیم کھول کر کے دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، باقی پورا سال نکل جاتا ہے قرآن عظیم نہیں پڑھتے۔ تو دیکھیں گاہے بگاہے اپنے بچوں کو تنبیہ کرتے رہنا چاہیے، بچے جب قرآن عظیم پڑھ لیں تو ان کو کبھی کبھی قرآن عظیم کی تلاوت کرنے کی ضرور تاکید کرتے رہیں۔ اولاد کا 7واں حق ماں باپ پر یہ ہے کہ ان کو سنتیں سکھائی جائیں اور اسلامی عقائد سکھائے جائیں۔ اولاد کا 8واں حق ماں باپ پر جو بہت ضروری ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کے اندر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا کی جائے، بچوں کو حضور سے محبت کرنا سکھایا جائے، کیونکہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت تک کوئی انسان مکمل مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے باپ سے زیادہ، اپنے بہن بھائیوں سے زیادہ، اپنے عزیز و اقارب اور اپنی تمام چیزوں سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرنے لگ جائے۔ لہذا بچپن ہی سے اپنے بچوں کے دلوں میں حضور کی محبت کے وہ پھول اگائیں، حضور کی محبت پیدا کریں، بچپن ہی سے بچوں کو حضور سے محبت کرنا سکھائیں، کیونکہ آپ جانتے ہیں حضور کی محبت ہی عین ایمان اور اصل ایمان ہے۔ اور 9واں حق اولاد کا ماں باپ پر یہ ہے کہ جب بچہ 7 برس کا ہو جائے تو اس کو نماز پڑھنے کا حکم دیا جائے، نماز سکھائی جائے، اور جب بچہ 10 برس کا ہو جائے تو اس کو مار کر نماز پڑھوائی جائے۔ بہرحال بچپن ہی سے اس کے اندر نماز کی محبت پیدا کرنے کی کوشش کی جائے تاکہ آئندہ بھی وہ نماز کی پابندی کر سکے۔ اور اولاد کا 10واں حق ماں باپ پر یہ ہے کہ اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دلوائی جائے، یعنی وضو اور غسل، نماز اور روزے کے مسائل اپنے بچوں کو اچھی طرح سکھائے جائیں۔ دیکھیں عام طور پر ہوتا یہ ہے، ہمارے بہت سے نوجوان حضرات جو اپنے آپ کو مسلمان تو کہتے ہیں لیکن ان کو وضو کا طریقہ ہی معلوم نہیں ہوتا، غسل کیسے کیا جاتا ہے وہ نہیں جانتے ہیں، نماز کیسے پڑھی جاتی ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہے، روزہ کیسے رکھا جاتا ہے ان کو اس کا طریقہ ہی معلوم نہیں ہے۔ اس پر ہماری دوسری ویڈیوز موجود ہیں جن کا لنک ڈسکرپشن میں دے دیا گیا ہے، وہاں جا کر آپ وضو کا طریقہ، غسل کرنے کا طریقہ، نماز پڑھنے کا طریقہ، یہ سب ان ویڈیوز کو دیکھ کر اچھی طرح سیکھ سکتے ہیں۔ 11واں حق ماں باپ پر یہ ہے کہ اولاد کو پڑھانے میں یا کوئی ہنر سکھانے میں اپنی اولاد کے ساتھ نرمی کو ملحوظ رکھیں، یعنی نرمی سے ان کو پڑھائیں، نرمی سے کوئی ہنر سکھائیں، بہت زیادہ بیجا اولاد پر سختی نہیں کرنا چاہیے۔ 12واں حق ماں باپ پر یہ ہے کہ اگر ماں باپ اپنی اولاد کی طرف سے کوئی نامناسب بات دیکھیں تو ایسے موقع پر چشم نمائی ضرور کرتے رہیں، جسے ہم اردو میں کہتے ہیں آنکھیں دکھانا، یعنی اپنے بچوں کو ڈانٹ ڈپٹتے رہیں، تنبیہ کرتے رہیں، ہوشیار کرتے رہیں۔ ہاں بیجا کوسنا پیٹنا اپنے بچوں کے لیے ہرگز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ کوسنے پیٹنے سے اکثر وہ بچوں کی اصلاح نہیں ہوتی ہے، بچے بدمزاج ہو جاتے ہیں، ان کے اندر چڑچڑاپن پیدا ہو جاتا ہے، بد اخلاق ہو جاتے ہیں اور فساد کا اندیشہ بڑھ جاتا ہے۔ 13واں حق اولاد کا ماں باپ پر یہ ہے کہ زمانہ طالب علمی میں یعنی پڑھائی لکھائی کے دوران اپنے بچوں کو کھیلنے کا موقع ضرور دیا جائے، لیکن اس میں بھی احتیاط یہ رکھیں کہ کبھی بھی اپنے بچوں کو بد کردار، بد اخلاق اور بد مزاج بچوں کے ساتھ ہرگز نہ بیٹھنے دیں، کیونکہ آپ جانتے ہیں صحبت کا اثر بچوں کی زندگی پر بہت جلدی چڑھ جاتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ اپنے بچوں کو اچھے بچوں کا ساتھی بنائیں، برے بچوں کا یا بری عادت والے بچوں کا ساتھی کبھی بھی نہ بنائیں۔ 14واں حق ماں باپ پر یہ ہے کہ لڑکوں کی پڑھائی لکھائی کے ساتھ ساتھ لڑکوں کو کوئی ہنر بھی سکھایا جائے، لیکن لڑکیوں کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ سینا کاتنا، پرونا اور کھانا پکانا اور دیگر امور خانہ داری لڑکیوں کو سکھائے جائیں، سورہ نور کی تعلیم دی جائے۔ 15واں حق اولاد کا ماں باپ پر یہ ہے کہ شادی بیاہ کی ایسی محفلوں میں جہاں ناچ گانے کی محفل سجی ہو اپنی بچوں کو ہرگز نہ جانے دیں، چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو، یا اپنے سگے بھائی کے یہاں ہی اگر اس طرح کی محفل سجی ہو تب بھی نہ جانے دیں،
کیونکہ ناچ گانا یہ ایک ایسا سنگین جادو ہے جو دھیرے دھیرے بچوں کی ذہنیت پر اثر کرتا ہے اور پھر دھیرے دھیرے بچوں کی ذہنیت کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ لہذا یہ 15 طرح کے اولاد کے حقوق میں نے آپ کو بتایا جو ہر ماں باپ پر لازم اور ضروری ہیں۔ ہر ماں باپ خندہ پیشانی کے ساتھ ان حقوق کو ادا کرے، اور میں نے شروع میں بیان کیا تھا جس طرح ماں باپ کے حقوق نہ ادا کرنے کی وجہ سے اولاد پکڑی جائے گی، ایسے ہی اولاد کے حقوق ادا نہ کرنے کی وجہ سے کل قیامت کے دن ماں باپ بھی پکڑے جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔